जबकि इसराइल के सिक्योरिटी एहलकारों का कहना है कि वादी उर्दुन हमेशा के लिए इसराइली कंट्रोल में रहनी चाहिए। ताहम जॉन कैरी ने तजवीज रखी है कि मुमकिन अरब हमले या असलहे और मिलिटेंटों को चेक करने के मकसद से अमन समझौता होने के बाद कम से कम 10 साल तक इस सरहद पर इसराइल का फौजी कंट्रोल होगा। इसराइल के एक साबिक कौमी हिफाजती मुशीर उजी दयान का कहना है कि इसराइल की कौमी हिफाजत बॉयकॉटों पर नहीं बल्कि ऐसी सरहदों पर मुनसिर है जिनका दिफा किया जा सके। Being here in the Jordan Baca, the Jordan Valley, it's something existential. The national security of Israel is based on defensible borders, not on boycotts, etc. अगरचे कुछ इसराइली आबादकारों को वादी के इसराइल में शामिल होने की उम्मीद है, ताहम निवा बेंजियोन कहती हैं कि वो अमन की राह में रुकावट नहीं बनना चाहती, चाहे इसके लिए उन्हें अपनी जिंदगी भर की पूंजी ही की कुर्बानी क्यों न देनी पड़े। Not 1 second. I will not have even a second thought about living here if it's going to be for a peace treaty with our neighbors. And I will cherish that. जॉन कैरी की कोशिशें क्या रंग लाएंगी ये तो वक्त ही बताएगा, लेकिन जिस तरह इंसान को कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है, उसी तरह ये भी हकीकत है कि इसराइल और फलस्तीनियों को अमन की खातिर बहुत सारी कुर्बानियां देनी पड़ सकती हैं। ब्यूरो रिपोर्ट, ETV न्यूज। खबरें और भी वक्त ब्रेक का। और भरी जिंदगी, स्ट्रेस, जंक फूड, पोल्यूशन, नतीजा हर वक्त थकान, कमजोरी और अपनों से बढ़ती दूरी। खोया हुआ जोश और ताकत वापस पाएं हमदर्द हमदोजीन से। शिलाजीत, केसर, अंबर, अश्वगंधा और मूसली जैसी 22 मुफीद जड़ी बूटियों से बना फार्मूला बनाए आपको अंदर से मजबूत। तो हमदोजीन के साथ रहें हमेशा तैयार एक बेहतर जिंदगी के लिए रोजाना। हमदर्द हमदोजीन, हर्बल रिवाइटलाइजर मर्दों के लिए। कुदरती तौर पर आपके बालों की देखभाल के लिए सबसे मुफीद हबीब सेना, आंवला, भृंगराज और ब्रह्मी से भरपूर हबीब सेना। जोड़ों का दर्द, पीठ दर्द, नूरामेट जोड़ों और बदन दर्द से तुरंत और लंबा आराम। याद रखिए, दर्द है तो नूरामेट है ना। कल से हर शनिवार और रविवार रात 9 बजे सिर्फ कलर्स पर। अमेरिका में हिंदुस्तानी सिफारतकार रही दिव्यानी खुबरागड़े दिल्ली के बैनुल अक़वामी एयरपोर्ट पर पहुंच गई हैं। नाज़रीन, हम आपको बता दें कि दिव्यानी दिल्ली के इंदिरा गांधी एयरपोर्ट पर पहुंच चुकी हैं। हम ये आपको बराह रास्त तस्वीर दिखा रहे हैं। वाज़ेह है कि दिव्यानी का तबादला वज़ारत ख़ारजा में कर दिया गया है। नाज़रीन, हम आपको बता दें कि दिव्यानी अभी तक एयरपोर्ट से बाहर नहीं आई हैं। वो दिल्ली एयरपोर्ट पर पहुंच चुकी हैं। उनका बेसब्री से इंतजार किया जा रहा है। ये हम आपको लाइव टेलीकास्ट दिखा रहे हैं। नाज़रीन, हम आपको एक बार फिर बता दें कि दिव्यानी खुबरागड़े हिंदुस्तान पहुंच चुकी हैं। दिल्ली की इंदिरा गांधी एयरपोर्ट पर उनका बेसब्री से इंतजार किया जा रहा है। वो अभी तक एयरपोर्ट से बाहर नहीं आई हैं। ये हम आपको बराह रास्त तस्वीर दिखा रहे हैं। वाज़ेह है कि दिव्यानी का तबादला कर दिया गया है। वज़ारत ख़ारजा में दिव्यानी का तबादला कर दिया गया है। ये हम बराह रास्त तस्वीर आपको दिखा रहे हैं। सिफारतकार दिव्यानी खुबरागड़े के मामले पर हिंदुस्तान ने अमेरिका को करारा जवाब दिया है। खुबरागड़े की अमेरिका से हिंदुस्तान वापसी से पहले ही नई दिल्ली ने अमेरिका के एक सिफारतकार को 48 घंटों से भी कम वक्फे में हिंदुस्तान छोड़ने की हिदायत दी है। ज़राए के मुताबिक नई दिल्ली में वाक़ अमेरिकी सिफारतखाने के डायरेक्टर रैंक के एक सिफारतकार को हुकूमत हिंद ने मुल्क छोड़ने की हिदायत दी है। ज़राए का कहना है कि हुकूमत हिंद ने अमेरिकी सिफारतखाने को हिदायत दी है कि दिव्यानी के रैंक के ही एक सिफारतकार से दस्तबरदारी इख्तियार की जाए। ज़राए के मुताबिक हुकूमत हिंद का मानना है
کہ دیویانی کیس میں امریکی سفارتخانے کا ایک سفارتکار ملوث ہے۔ امریکی سفارتکار کا نام ابھی واضح نہیں ہو پایا ہے۔ دیویانی کے والد نے مشکل حالات میں ان کے خاندان کے ساتھ کھڑے ہونے کے لیے حکومت اور عوام کا بے حد شکریہ ادا کیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ انہیں انصاف ملا ہے۔ میں آج بھارت کی جنتا کو، بھارت کے سرکار کو، سبھی راجکیہ پکش اور آپ سب میڈیا کو دھنیواد دینا رہا ہوں۔ آپ نے جو ہمیں سپورٹ دیا، ہمارے پریوار پہ جو، ہمارے پریوار سے جو انیائے ہوتا، اس کے اگینسٹ، اس کے ورد میں آپ ہمارے ساتھ کھڑے رہے۔ آپ نے پورا 1 مہینہ جو سہیوگ دیا، آپ نے جو اس میں جو سہکاری کیا، اسی کے کارن آج ہمارے پریوار کو نیائے ملا ہے اور دیویانی آج اپنے دیش واپس آ رہی ہے۔ دیویانی یو ایس اے دیش کا پرتیندھتو کرنے گئی تھی، دیش کا سروبھومتا اور دیش کی نیائے پرنالی ہے اس کا سمان رکھنے کے لیے اس نے وہاں سنگرش کیا۔ ان کو کئی فیلرز آئے تھے کہ اگر آپ اس بیسک پرنسپل سے کمپرومائز کریں گے تو آپ یہ دیش میں رہ بھی سکتے ہیں۔ اس نے وہ پورا ریجیکٹ کر دیا۔ انہوں نے بتایا کہ میرے دیش کا سمان، میرے دیش کے جوڈیشل سسٹم کا سمان میرے ویکتک کمفورٹ سے مجھے زیادہ امپورٹنٹ ہے، اور اس کے لیے مجھے یہ یو ایس اے چھوڑ کے دیش جانا بھی پڑے گا تو میں خوشی سے جاؤں گی، وہ میرا دیش ہے۔ اور جس لڑکی نے اپنے دیش کے سمان کے لیے سنگرش کیا، اس کے ساتھ آج یہ پورا دیش کی سبھی پارٹیاں، پکش اور آپ نے جو سہکاریت کیا، اسی کے کارن یہ آج ہو سکا ہے۔ میں پھر سے آپ سب کو، یہ دیش کی جنتا کو، یہ دیش کے سب راجکیہ پکش کو دھنیواد دیتا ہوں، اور دیویانی کے بھوشیہ میں اس کو آپ کا یہی سپورٹ ملے گا، ایسی امید کرتا ہوں۔ ادھر دیویانی معاملے پر تعلقات میں درائی ترشی کے باوجود امریکی صدر براک اوباما کو بھروسہ ہے کہ دونوں ملکوں کے رشتے انتہائی اہم ہیں۔ اوباما نے اعتماد کا اظہار کیا کہ اسے مزید مستحکم کیا جائے گا۔ وائٹ ہاؤس کے پریس سیکرٹری جے کارنی کا کہنا ہے کہ براک اوباما نے اپنی پہلی میعاد میں ہند امریکی تعلقات کو بہتر بنانے کے لیے سخت محنت کی تھی، اور دوسری میعاد میں بھی ان کی یہ کوششیں جاری رہیں گی۔ اور ناظرین، ہم آپ کو بتا دیں کہ امریکہ میں ہندوستانی سفارتکار رہی دیویانی دہلی کے بین الاقوامی ایئرپورٹ پر پہنچ چکی ہیں۔ ہم آپ کو یہ براہ راست تصاویر دکھا رہے ہیں۔ واضح رہے کہ دیویانی کا تبادلہ وزارت خارجہ میں کر دیا گیا ہے۔ ان کا بے صبری سے انتظار کیا جا رہا ہے۔ ایک لمبے عرصے کے بعد اس طرح دیویانی جو ہیں وہ ہندوستان پہنچی ہیں۔ دہلی کے ایئرپورٹ سے براہ راست تصاویر ہم آپ کو دکھا رہے ہیں۔ ناظرین، ہم آپ کو یہ براہ راست تصاویر دکھا رہے ہیں دہلی کے اندرا گاندھی ایئرپورٹ کی، جہاں پر دیویانی کھوبراگڑے ہندوستان واپس آ گئی ہیں۔ ان کا بے صبری کے ساتھ انتظار کیا جا رہا ہے۔ یہ براہ راست تصاویر ہم آپ کو دکھا رہے ہیں۔ واضح ہے کہ دیویانی کا تبادلہ وزارت خارجہ میں کر دیا گیا ہے۔
तो अब से कुछ ही देर बाद दिव्यानी एयरपोर्ट से बाहर आ सकती हैं। आलमी मंजर में फिलहाल इतना ही। खबरों में अपडेट हम आपको देते रहेंगे। आदाब। आलमी मंजर को पेश करने में ताउन किया। प्राइड हिल्स की शानदार कामयाबी के बाद अब लाए हैं अमेरिकन टाउनशिप। बांगर सीमेंट, सस्ता नहीं सबसे अच्छा। मुल्क का अगला वजीर आजम जो है वो कौन होगा? मैं क्या सोच रहा हूँ, बल्कि हर आम आदमी इस बात को सोच रहा है कि जो अगला जो इलेक्शन होने वाला है वो होगा केजरीवाल वर्सेस मोदी। आपकी जो पार्टी है आप, वो भी कहीं ना कहीं आम इंतखाबात में उसका रोल रहने वाला है और मुकाबला जो है उसका ही बीजेपी से होगा, कांग्रेस कहीं नहीं है। जावेद साहब, इनकी बात से इत्तेफाक रखते हैं आप? मैं एक बात आपको बता दूं, ये वही है कि आपके पास नया नया मसला है तो इसलिए आप उस चीज को जरा जोश के साथ कह रहे हैं। तो हिंदुस्तान का प्राइम मिनिस्टर जो है वो कौन बनने वाला है? आप तो कहेंगे बिल्कुल जो है नरेंद्र मोदी बनने वाले हैं। जो कांग्रेस है, इतनी पुरानी पार्टी है, उसका कहीं जो है वो खाता खुलता हुआ नजर नहीं आ रहा आपको, या फिर कहा जाए उसका कहीं बहुत ज्यादा रोल नहीं रहने वाला? देखने वाली बात यह है कि हमसे बहुत पुरानी 125 साल पुरानी कांग्रेस पार्टी हो या कोई दीगर और पार्टी हो कि अपने प्राइम मिनिस्टीरियल कैंडिडेट का नाम अनाउंस करे। कौन बनेगा मुल्क का नया वजीर आजम? देखिए प्रोग्राम हमारे मसाइल जुमे की रात 8 बजे और इतवार दोपहर 2:30 बजे सिर्फ ATV उर्दू पर। इस प्रोग्राम को पेश करने में ताउन कर रहे हैं भारत की पहली फ्लेवर्ड चाय लम्सा। नाज़रीन आदाब, आप देख रहे हैं टीवी का खास प्रोग्राम जश्न मिलादुन नबी। नाज़रीन, आज फिर एक खास एपिसोड को लेकर हम आपके बीच हाजिर हुए हैं। आज की भोपाल स्टूडियो में जो हमारा मौजू है वो मौजू ये है इस्लाम का पैगाम अमन और माशरे की इस्लाह सीरत तैयबा की रोशनी में। नाज़रीन, आइए हम अपना प्रोग्राम शुरू करते हैं, लेकिन इससे पहले अपने मेहमानों का आपसे तारुफ करवाते हैं। हमारे दाहिने तरफ मुमताज आलिम दीन मौलाना डॉक्टर सैयद शराफत अली नदवी साहब मौजूद है। शराफत साहब, आपका इस्तकबाल, आपका खैर मकदम करते हैं। दोस्तों, हमारे दूसरे साथी मुमताज नातखा मौलाना वलीउल्लाह कुशीनगरी साहब मौजूद है। वलीउल्लाह साहब, आपका इस्तकबाल, आपका खैर मकदम करते हैं। तो आइए दोस्तों, हम अपना प्रोग्राम शुरू करते हैं। जिस तरह से शराफत साहब, आज का हमारा मौजू है इस्लाम का पैगाम अमन और माशरे की इस्लाह सीरत तैयबा की रोशनी में। इस्लाम का पैगाम अमन क्या है? देखिए, इस्लाम की सबसे पहली चीज जो हमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विरासत में मिली है वो ईमान है जी। और ये ईमान दो चीजों से निकला है, एक अमन व अमान और एक अमानतदारी दयानतदारी। अमन व अमान उसी सूरत में पैदा हो सकता है जब आदमी के अंदर ये ईमान हो कि मेरा खुदा मुझे देख रहा है। बेशक मैं अल्लाह के मसले में भी किसी पे कोई बदअकीदगी का शिकार ना हूं और अल्लाह के बंदों पे भी जुल्म ज्यादती ना करूं। जब आदमी को यह एहसास हो जाए कि मेरा खुदा मुझे देख रहा है तो वो छोटे गुनाह की भी नहीं सोचेगा, बड़े गुनाह की। जी। अमन व अमान की शुरुआत जो होती है घर से होती है जी। और जब आदमी अपने घर के अंदर अमन व सलामती की फिजा बनाता है या बनाना चाहता है तो उसको फिर अपने महल्ले की, अपने शहर की, अपने देश की भी सोचती है जी। लेकिन इस चीज को सबसे ज्यादा जो चीज मुतासिर करती है वो नफ्सानियत जी, नफ्स परस्ती, यानी मेरा भला, मेरे घर का भला, दूसरे पे कुछ भी गुजर जाए। तो अमन व अमान इस्लाम की पहली रूह है और उसका पहला सबक है जी। देखिए, यही वजह थी कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मक्के वालों ने दावत इस्लामी के जवाब में
ستایا، پریشان کیا، آپ پہ ظلم زیادتی کی، مقابلہ کیا، طرح طرح سے آپ کو اذیتیں دی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بہت زبردست طاقتور تھے. اللہ کے بعد سب طاقت آپ کے پاس. بے شک. پہاڑوں کے فرشتے، ہواؤں کے فرشتے، جیسی بھی آپ چاہتے جی ان کا استعمال کر لیتے. اللہ نے کائنات کی تخلیقی آپ نے سطح تو فلم میں کی ہے. تو فلم میں کی، لیکن آپ کو امن و امان برقرار رکھنا تھا. یہاں تک ہم یہ دیکھتے ہیں کہ مولانا صاحب جب طائف میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم تبلیغ کے لیے گئے اور وہاں پر جب آپ پر ظلم ہوا اس وقت بھی فرشتہ آتا ہے، لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل اس وقت بھی یہی رہتا ہے کہ نہیں یہ نادان ہے. ایک طرف یہ اخلاق عالیہ کی مثال ہے اور اخلاق حسنہ، اخلاق عالیہ سے ہی امن و امان پیدا ہوتا ہے. دیکھیے عبادت کرنا آسان ہے، اگر انسان طے کر لے اللہ کی عبادت کرنا آسان ہے. اور دنیا کے اور مذاہب میں بھی دیکھتے ہیں سب لوگ اپنے اپنے طور سے عبادت کرتے ہیں، مسلمان بھی عبادت کرتے ہیں، لیکن اس عبادت کے اثرات، اس کے نتائج میں اللہ کے بندوں سے بھی حسن سلوک کرنا یہ مشکل ہے. اسی لیے حقوق اللہ اور حقوق العباد کو الگ الگ رکھا گیا ہے. بالکل، لیکن دونوں کی روح اسلام اور ایمانی ہے. جی ہاں، اور اسی وجہ سے اس چیز کو بتلایا گیا. حدیث میں آتا ہے لا ایمان لمن لا امانت لہ ولا دین لمن لا عہد لہ، کہ کوئی ایمان مقبول نہیں ہے اگر آپ کے اندر امانت داری نہ ہو. امانت داری ہے کہ آپ کے اوپر جو حق ہیں آپ کے گھر والوں کے، پڑوسیوں کے، دیش واسیوں کے، اگر آپ حق ادا نہیں کر رہے ہیں تو یہ امانت میں خیانت ہے اور یہ ایمان کے خلاف ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے عمل سے یہ چیز ثابت ہوتی ہے کہ آپ ہجرت کرتے وقت مکے کی طرف رخ کر کے فرما رہے تھے کہ اے مکہ، اے میرے وطن، میں تجھ سے محبت کرتا ہوں، مجھے چھوڑ کر نہیں جاتا، لیکن میں کیا کروں، تیرے رہنے والے مجھے مجبور کر رہے ہیں. یعنی آپ نے وہاں سے ہجرت کرنا پسند کیا لیکن بددعا دینا پسند نہیں کیا. کوئی گروپ بنا کر ان کو ختم کرنا پسند نہیں کیا. یہاں تک کہ فتح مکہ میں بھی ہم دیکھتے ہیں کہ وہ لوگ جو آپ کی جان کے دشمن تھے ان سے بھی آپ نے جو ہے حسن سلوک کا رویہ اختیار کیا. جو ہے آپ نے بہت بہترین بات فرمائی کہ اسلام کے یہ دونوں پہلو ہیں کہ مکے کی ابتدائی زندگی میں بھی آپ امن و امان کے پیکر اور علمبردار پیغمبر بنے رہے، اور جب آپ با اقتدار ہو گئے، ایک سلطنت آپ کے اختیار میں آ گئی، سب کچھ کر سکتے تھے، کم سے کم گرفتار کر کے جیل میں ڈال سکتے تھے، ان کو سزا دی جا سکتی تھی، لیکن آپ نے معاف کر دیا. اذهبوا انتم الطلاق. یہ امن و امان قائم کرنے کا ایک عملی طریقہ تھا. یہ اسلام کا اپنا مینیفیسٹو ہے کہ آپ نے خود فرمایا کہ مجھے یہ بات عطا کی گئی ہے کہ عفو من ظلمنی، جو مجھ پہ ظلم کرے مجھے اسے معاف کر دو. اگر اس نے مجھ پہ ظلم کیا اور میں نے بھی اس پہ ظلم کر دیا تو برابر. کاش کہ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات عام ہو جائیں اور ہمارے گھروں میں پیدا ہو جائیں تو ہم کم سے کم اپنے دیش کا 15% جو ہے خلفشار بدامنی دور کر سکتے ہیں، مسلمان اگر بتاتے خود طے کریں. بالکل اس طرح سے آپ نے کہا کہ مسلمان اگر بتاتے خود طے کر لیں. یہاں پر ایک چیز بہت اہم ہے کہ جب ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کو جو دیکھتے ہیں یا پڑھتے ہیں تو خطبہ حجت الوداع کا ذکر آتا ہے. اس کے حوالے سے ہمارے پاس جو ہے فہیم صاحب علی گڑھ سے اور سرور صاحب جونپور سے، احسان آدمی صاحب نے میمونات بھنجن سے سوال کیا ہے کہ خطبہ حجت الوداع میں جو چارٹر ایک پیش کیا گیا ہے انسانی حقوق کا وہ کیا ہے اور موجودہ وقت میں اس کی معنویت کیا ہے. کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اس آخری حج میں پوری انسانیت کے لیے امن و امان کا ہی ایک پروگرام پیش کیا ہے. آپ نے ایک ایماندار اور اسلام پر عمل کرنے والے کی عزت و آبرو، اس کا خون یعنی اس کی جان اس طرح قابل احترام قرار دی جیسا کہ یہ حج کا مہینہ، جیسا کہ مکے جیسا مقدس شہر، جیسا کہ کعبۃ اللہ کی عظمت، اس طرح ہر ایماندار آدمی کا اپنا مقام ہے. اور اس میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ اپنے پیغام سے، اللہ کی دعوت سے اتنے مطمئن ہو گئے تھے کہ اس حج کے موقع پر لاکھوں کی تعداد میں 1 لاکھ سے متجاوز لوگ تھے، ان کو آپ نے گواہ بنایا اور نے ان سے پوچھا کہ دیکھو میں نے جو کام اللہ نے سپرد کیا تھا وہ تم تک پہنچا دیا.
انہوں نے کہا بلا شبہ جی آپ نے اللہ کو گواہ بنایا، جی اللہ آپ گواہ رہیے، آپ گواہ رہیے. تو وہ ساری چیزیں اس موقع پر بیان کی گئی جو انسانیت کے احترام کی تھیں، انسان کے احترام کی تھیں. جی اس میں مظلومین کی فریاد رسی تھی، جی اس میں جو حقوق سے محروم کیے جاتے تھے ان کی حقوق کی بازیافت تھی. جی اس میں یہ بھی بتایا گیا تھا کہ کس طرح چھوٹا بڑے کا ادب و احترام کرے اور کس طرح بڑا چھوٹے پہ شفقت اور محبت کرے، جو معاشرے کا ایک اہم ترین اصول ہے اور ہونا چاہیے. جی جی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حجۃ الوداع پہ جو خطبہ آپ نے دیا جی اس کی تفصیل تو بڑی لمبی ہے، لیکن مین بات انسانی احترام کا قیام جی یہ، اور کہیں انسانی رشتوں کا تقدس جو ہے اس کو جی. یہاں پہ ایک سوال جس طرح سے آپ نے انسانی رشتوں کے تقدس کی بات کی، جب ہم خطبہ حجۃ الوداع کی بات کرتے ہیں تو ایک اہم سوال یہاں پر یہ آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس خطبے میں انسانی رشتوں کی حرمت کو برقرار رکھنے کی بات کی اور اس کی نسلوں کے امتیاز جو تھے اس کو ختم کرنے کا بھی ذکر کیا ہے. اسی سے متعلق ہمارے پاس سوال جو ہے کیرل سے اندلی صاحب کا، تمل ناڈو سے سہیب صاحب کا آیا کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام امتیاز کو ختم کرنے کی بات کی تو مسلمانوں کے بیچ یہ ذات پات کہاں سے آ گئے؟ یہ اصل میں کیا ہے کہ دیکھیے جب آپ کے ایمان میں جی یا اسلام کی تعلیمات قبول کرنے میں جی جہاں کہیں بھی آپ نے خود غرضی کو اور نفس کو داخل کر دیا تو پھر یہ دوسری روایات اور ترجیحات داخل ہو پانے لگتی ہیں اور ان کی اہمیت بڑھ جاتی ہے اسلام کی بنیادی تعلیمات کے مقابلے میں. آپ جو بات کر رہے ہیں بالکل اسلام میں کوئی ذات برادری نہیں، اور یہ شروع سے ہی یعنی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک زمانے سے جب یہ کہا جاتا ہے کہ ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے نہ کوئی بندہ رہا نہ کوئی بندہ نواز، تو پھر جب وہ تمام لوگ جو کلمہ طیبہ کے ماننے والے ہیں، کلمہ طیبہ کو پڑھنے والے ہیں، جب یہ اس میں داخل ہو گئے پھر ہمارے بیچ میں کہاں سے آ گیا کہ یہ شیخ ہے، پٹھان ہے، فلاں ہے، دمکا ہے، دنیا بھر کی جو باتیں امتیازات کی آ جاتی ہیں وہ کہاں سے آ گئی اور اس سے اسلام کی روح کو نقصان کتنا پہنچ رہا ہے؟ بہت نقصان پہنچ رہا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک زمانے میں ذات برادری کا کوئی امتیاز نہیں تھا. آپ نے فرمایا تھا لا فضل لعربی علی عجمی ولا لعجمی علی عربی الا بالتقوی. کسی عرب کے رہنے والے کو عرب دیش کے علاوہ دوسرے دیشوں میں جو لوگ رہتے ہیں ان پر کوئی فضیلت نہیں ہے، کوئی امتیاز نہیں ہے کہ کوئی عرب معذر سے غیر عرب کا. اسی طرح غیر عرب میں جو رہتا ہے اس کو کوئی عزت زیادہ نہیں ہوگی عربوں کے مقابلے میں. اگر عزت اور امتیاز ہے تو وہ تقوی کی بنیاد ہے. خدا کو آپ کتنا حاضر ناظر سمجھتے ہیں، خدا کا ڈر کتنا ہے، آپ حقوق اللہ اور حقوق العباد کو ادا کرنے والے کتنے ہیں؟ جی. اچھا یہی چیز دیکھیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا خاندان اور آپ کا قبیلہ پورے عرب میں معزز سمجھا جاتا تھا. بنو ہاشم تو بڑا احترام تھا، وہ کعبے کے متولی تھے، کعبے کے دربار تھے. لیکن جب اسلامی تعلیمات پیش کی گئی تو آپ نے صاف صاف ایک ایک رشتے کو بیان کر کے اے میری چچا، اے میری بیٹی فاطمہ، اے میری حضرت صفیہ کے بارے میری بہن، ایک ایک کے بارے میں اے میری پھوپھی. دیکھو ہر ایک کو اللہ کے خوف اور اللہ کے تقوی کی بنیاد پر ہی نجات پانا ہے. میں تمہیں کہیں کچھ نہ خبر میں بچا سکتا ہوں نہ آخرت میں کہیں بچا سکتا ہوں. تو یہ اس چیز کا اعلان تھا کہ ذات برادری کی بنیاد پر دنیا میں بھی کوئی نجات اور کامیابی نہیں ہے اور اللہ میں بھی نہیں ہے. جی ہاں. اور اسی وجہ سے بعض انبیاء کی مبارک زندگی میں یہ بات ملتی ہے کہ جن کے صاحبزادے غیر عقیدے کے تھے، حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام، حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے والد اور بھی قریبی اعزاء بعض انبیاء کے، لیکن برادری کا کوئی دخل نہیں تھا. اور حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو غلام شمار کیے جاتے تھے، لیکن اسلام نے جو اعزاز بخشا کہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے لوگ ان کو سیدنا کہتے ہیں. یہ ایک مثال ہے، یہ تو ہم نے بنا لی ہے. اقبال نے صحیح کہا ہے کہ وہی والا قصہ کہ یوں تو سید بھی ہو، مرزا بھی ہو، افغان بھی ہو،
तुम सभी कुछ हो, बताओ कि मुसलमान जो जी जी फिरकाबंदी है कहीं और कहीं जाते हैं, क्या जमाने में पनपने की यही बात है। बहुत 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 ये सिर्फ अहले इस्लाम ही के लिए नहीं है, तमाम लोगों के लिए। इसीलिए कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात तो सबकी हैं। जी जी बेशक। लेकिन ये है कि जिन लोगों को इमाम बनना चाहिए था, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के अफराद को आगे बढ़कर अमली नमूना पेश करना चाहिए था, वो पीछे रह गए। भोपाल के ही एक शायर ने बड़ी अच्छी बात कही है कि हम ही ने कर दिया ऐलान गुमराही, वरना हमारे पीछे बहुत लोग आने वाले। क्या बहुत क्या बहुत। जो इमाम थे वो मुक्तदी ही नहीं, बल्कि वो पिछड़ गए बहुत, वो वुज़ू ही करते रह गए और नमाज हो चुकी। नहीं, इसकी वजह यही है कि हमने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो तालीमात है उससे हमने इन्हिराफ किया कहीं ना कहीं। उसकी दूरी की वजह से हम ये देख रहे हैं कि मुसलमान जो है, जब हम दुनिया की बात करते हैं और आखिरत की बात करते हैं, जब तक अल्लाह और रसूल से मुसलमानों ने रिश्ता लिया तो हम ये देखते हैं कि मुसलमान दुनिया में ही नहीं हर जगह पे सुरखरू होते रहे और दुनिया उनकी जो है नुमाइंदगी को फॉलो करती रही। लेकिन जब मुसलमानों ने इस रिश्ते को थोड़ा दूरी अख्तियार की तो हमें देख रहे दुनिया में हर जगह पर जलील ख्वार हो रहा है। नाज़रीन, हमारा एक प्रोग्राम जारी रहेगा। हमारे पास बहुत सारे सवालात मुल्क और बैनुल मुल्क से आ रहे हैं और हमारी कोशिश है कि हम तमाम सवालात को जो है अपने बीच में शामिल करें और आपको उनका तसल्ली बख्श जवाब दिया जा सके। लेकिन इससे पहले नाज़रीन हम लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक। जाएगा नहीं, मिलते हैं छोटे से ब्रेक के बाद। ये अल्लाह का फजलो करम है और सदक़े नबी करीम के। लासा और लमसा चाय 80 साल से आपकी पसंद बनी हुई है और इंशाअल्लाह आइंदा भी बनी रहेगी। या रसूल, या रसूल, या हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह उस मोमिन से मोहब्बत करता है जो मेहनत करके रोजी कमाए। ऐ नबियों के सरदार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। देखिए ETV उर्दू सभी DTH प्लेटफॉर्म पर, डिश टीवी पर चैनल नंबर 787, एयरटेल पर चैनल नंबर 610, टाटा स्काई पर चैनल नंबर 176, बिग टीवी पर चैनल नंबर 972, वीडियोकॉन पर चैनल नंबर 750। देखिए आपका अपना चैनल और भी बेहतर क्वालिटी में। जिस्म पर मिट्टी मलेंगे पाक हो जाएंगे हम, ऐ जमीन एक दिन तेरी खुराक हो जाएंगे। नमाज पढ़ते हैं गंगा पे वजू करके। कभी दुपट्टा होना नहीं होता, कभी दुपट्टा होना नहीं होता। जहाँ प्यार वहाँ कोई गम नहीं। इस सनीचर महफिल मुशायरा में देखिए टांडा उत्तर प्रदेश में मुनक्किदा एक शानदार खुद हिंद मुशायरा रात 9:30 बजे सिर्फ ETV उर्दू पर। इस प्रोग्राम को पेश कर रहे हैं जिंदा तिलिस्मात, तमाम मौसमी बीमारियों की एक असरदार दवा। ताउन कर रहे हैं मिला स्किन क्रीम एली फार्मास्यूटिकल्स द्वारा निर्मित। श्री अल्ट्रा रेड ऑक्साइड, भारत का एकमात्र जंग रोधक सीमेंट। 23 कारगर जड़ी बूटियों का करिश्मा, दर्द है तो नूरामेंट है ना। नाज़रीन, ब्रेक के बाद एक बार फिर आप सबका खैर मकदम और आप देख रहे हैं ETV का खास प्रोग्राम जश्न मिलादुन नबी। नाज़रीन, हमारे पास इस प्रोग्राम को लेकर बहुत सारे सवालात आ रहे हैं और हमारी कोशिश है कि उन तमाम सवालात को हम शामिल करें और आपको उन तमाम सवालों का तसल्ली बख्श जवाब भी मिल सके। लेकिन इसके साथ साथ हमारे पास बहुत सारे लोगों की फरमाइश भी हो रही है और वो चाहते हैं कि नाते पाक का खूबसूरत नजराना पेश करें। तो हम अपने नाज़ मौलाना वलीउल्लाह कुशी नगरी साहब से इस शेर के साथ
नात पाक की गुजारिश करेंगे। महताब हैदर सफीपुरी का शेर मुझे याद आ रहा है कि ज़बा पर कलमा ताज़ीम लिख दे, लबों पर कौसर व तस्नीम लिख दे, मेरी आंखों में है तैबा का मंजर, जबी पर कोई हरफ मीम लिख दे।